बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप हमारा सोशल मीडिया देख रहे हैं। आज 8 जून है और सोमवार। मैं इस्लामाबाद में आपसे मुखातिब हूँ। दोपहर का वक्त है, यहाँ पे गर्मी बहुत शदीद है। गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के हवाले से गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज के मुताबिक तो आज़ाद उम्मीदवार नून लीग से ज़्यादा तादाद में जीत रहे हैं। पीपल्स पार्टी ने भी कम अज़ कम 9 नशिस्तों पर मैदान मार लिया है, लेकिन अभी तक सरकारी नतीजा नहीं आया और सरकारी नतीजा जब तक नहीं आएगा ये सब चीज़ हवा में है। कौन हुकूमत बनाएगा, किसके कितने मेंबर्स हैं, इनकी कोई हैसियत नहीं। मैं आपको अभी चीफ़ कमिश्नर गिलगित बल्तिस्तान उनकी मैं आपको गुफ्तगू सुना देता हूँ। उन्हें कोई जल्दी नहीं है। उनका ये कहना है कि मैं बड़े सुकून से अभी सब कुछ कर रहा हूँ और जब मुझे वेरीफाई होगा तो मैं नताइज का ऐलान करूँगा। मैंने पूरे थ्रू 24 साल को मैंने ऑर्डर पास किया था। कल ही सबको 45 अनसिपार्ट प्रेजाइडिंग अफसरों ने दे दिया। आज जो है आरओ जो है कैंडिडेट और उनको नोटिस देने के बाद वो पोस्टल पेपर का छानबीन करेंगे, उनका कौन होगा। तो ये मिलकर ये दोनों 46, 47 फिर 48 का फार्म बनेगा। तो इनको मैं आराम से सुकून से बिल्कुल ट्रांसपेरेंट, जिस तरह पुरसुकून तरीके से ये इलेक्शन हुआ, इस तरह ये रिजल्ट जो कंसोलिडेट अभी हो रहा है ये भी साफ सुथरा शफाफ तरीके से होगा। ये आपने स्पीकर जो इलेक्शन कमिश्नर हैं गिलगित बल्तिस्तान के, उनकी बात सुन ली, लेकिन दूसरी जानिब शहबाज शरीफ साहब ने बिलावल भुट्टो को मुबारकबाद दे दी है और उन्होंने अपनी शिकस्त तस्लीम कर ली है। लेकिन जो आईन तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान जो जमात है अपोजिशन की, अल्लामा राजा नासिर अब्बास, महमूद खान अचकज़ई, मुस्तफ़ा खोखर और पीटीआई के लोग, उन्होंने जो नताइज हैं उसमें उन्होंने कहा है कि ये इलेक्शन नहीं, ये बिल्कुल रेवड़ियों की तरह सीटें बांटी गई हैं और ये इलेक्शन उन्हें काबिल कबूल नहीं है। मुस्तफ़ा खोखर की गुफ्तगू भी आप सुन सकते हैं। तो जीबी का इलेक्शन एक रिपीट था, सिलेक्शन थी, सिलेक्शन कर ली गई है और रेवड़ियों की तरह इक़्तिदार बांटा जाएगा। जो इस्लामाबाद में 28वीं तरमीम के ऊपर शायद कोई सेटलमेंट कर लें तो बस फिर बदले में इक़्तिदार मिल जाएगा। ये कौन सा तरीका है इक़्तिदार देने का? अवाम की इसमें क्या हैसियत है? देखें, इलेक्शन हम क्यों तस्लीम करें जब हम इसको इलेक्शन समझते ही नहीं, हम इसको क्यों तस्लीम करें? अब हम चलते हैं। अच्छा, एक और चीज़ मैं जाने से पहले बता दूं, एक वहाँ पर कशीदगी इतनी ज़्यादा है कि ये जो नताइज हैं लोग इनको तस्लीम नहीं कर रहे। ये वहाँ पर मुस्लिम लीग नून के मलक कफ़ायतुर रहमान जो इलेक्शन जीते गैर सरकारी नताइज में, उनकी रैली जा रही थी, उस पर फायरिंग की गई है मुखालिफिन की तरफ से और उन्होंने कहा है कि हम नताइज को नहीं मानते। तो सूरत हाल, ये टांगीर का इलाका है गिलगित में, तो इस वहाँ पर भी जो सूरत हाल इंतहाई कशीदा है और कोई नताइज नहीं मान रहा। और ये जो रखे जा रहे हैं वेरिफिकेशन के लिए, पीटीआई के लोग कहते हैं कि 15 नशिस्तों पे हम जीत रहे थे, लेकिन वही पंजाब वाला और 2024 वाला मामला हुआ और हमें इंतखाबात से फारिग कर दिया गया। अब क्या करते हैं, तहरीक चलाते हैं या सड़कों पर बैठते हैं, धरने देते हैं, अभी इस हवाले से कुछ नहीं पता। लेकिन बहरहाल कशीदगी गिलगित बल्तिस्तान में मौजूद है और सवाए पीपल्स पार्टी के कोई नताइज को मानने के लिए तैयार नहीं है। नून लीग भी इस वक्त मतलब एक वो कहते हैं शशदुर रह गई है कि ये उनके साथ क्या हुआ। लेकिन मैंने जैसे आपको बताया कि ये कहीं ना कहीं कोई फ़ैसला, और जरदारी साहब जो हैं वो बड़े ज़बरदस्त गेमर हैं और जब भी मौका आता है वो ऐसी चाल चलते हैं कि जो ताकतवर लोग हैं उनके सामने घुटने टेक देते हैं। तो इस वक्त जो कश्मीर की सूरत हाल थी, जो आगे बजट का मामला है, बड़ी खूबसूरती से उन्होंने ये कार्ड खेला है और गिलगित बल्तिस्तान में पीपल्स पार्टी ने अक्सरियत हासिल कर ली है। अब आगे देखते हैं क्या होता है। अब ज़रा कश्मीर की सूरत हाल पर बात कर लेते हैं। वहाँ पर एक जो प्रेस रिलीज़ आया है आईजी पुलिस के तर्जुमान का, रावलाकोट की सूरत हाल के हवाले से उन्होंने 4-5 चीज़ों को उसमें माना है। एक तो उन्होंने इस बात को माना है कि जो CMH था वो हुकाम के कब्ज़े में नहीं था, वो लोगों के पास था, मुहासरे में था। दूसरा, उन्होंने उसमें ये माना है कि सिक्योरिटी फोर्स के भी जो लोग हैं वो अल्लाह को प्यारे हुए हैं। और फिर उन्होंने अवामी एक्शन कमेटी के लोगों के हवाले से भी कहा है कि वो भी मारे गए हैं। फिर उन्होंने कहा है कि अंधा, एक वर्ड उन्होंने बीच में लिखा है कि अवामी एक्शन कमेटी की अंधाधुंध फायरिंग। इसका मतलब है कि वो इस बात को भी तस्लीम कर रहे हैं कि रावलाकोट में अंधाधुंध फायरिंग। अब हॉस्पिटल, उसका मुहासरा, वहाँ पर फायरिंग, वहाँ पर हलाकतें,
یہ سب کچھ جو آئی جی پولیس کشمیر کے ترجمان ہیں وہ اس کو تسلیم کر رہے ہیں۔ اب وہاں پر کرفیو کی خبریں تھیں، لگا دیا گیا تھا، ساری رات آپریشن ہوتا رہا۔ میرے پاس وہ فوٹیجز ہیں جس میں آگ بھی لگی ہوئی ہے، گولیوں کی آوازیں بھی ہیں، لیکن میں نے صبح بھی کہا تھا ہمارا مقصد انتشار پھیلانا نہیں ہے یا کسی کو انٹائز کرنا نہیں ہے، یہ صرف ہم خبر دے رہے ہیں جو ہماری رسپانسبلٹی ہے۔ وہ ہر چیز جو ہے اب حکومت نے اپنے پریس ریلیز میں، آئی جی پولیس نے اپنے پریس ریلیز میں کر لی ہے، تسلیم کر لی ہے۔ میں نے ویڈیوز دیکھی ہیں جس میں جو کشمیر پولیس کے جوان ہیں ان کی گاڑیوں میں ان کی باڈیز کو لوگ نکال کر تو وہ ہاسپٹل کے اندر لے جا رہے ہیں، اور یہ کہا گیا ہے کہ یہ لا انفورسمنٹ کے اندر یہ ایک کوئی جھگڑا کہ کس طریقے سے مظاہرین سے کو ہینڈل کرنا ہے، تو اس پر یہ فائرنگ کے نتیجے میں یہ ہلاکتیں ہوئی ہیں۔ ہمارے پاس نہ کوئی اسلحہ ہے اور ہمارے ایس او پیز ہیں کہ نہ کوئی نقاب پوش ہے، نہ کسی کے پاس اسلحہ ہے۔ ہم لوگوں کے پاس بالکل ہم پر یہ الزام لگانا کہ ہم نے فائرنگ کی ہے، یہ انتہائی غلط ہے۔ اور جو کل کا 9 جون کا جو احتجاج ہے اس کے حوالے سے، یہ پہلے میں اس کے حوالے سے بتاتا ہوں، لیکن پہلے یہ آپ فوٹیج دیکھیں اور نعرے بازی بھی دیکھ لیں۔ یہ راولہ کوٹ میں لوگ پھر دوبارہ جمع ہونا شروع ہو گئے اور ہر طرف سے آ رہے ہیں۔ وہاں پر جتنا مرضی ایکشن ہوا ہے یا آگے ایکشن ہوگا، لوگ پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اب جو ٹیلی فون لائن جو کام کر رہی تھیں ان کو بھی بند کر دیا گیا ہے۔ تو یہ جو فوٹیجز ہم آپ کو دکھا رہے ہیں یہ پرانی ہیں، یعنی چند گھنٹے پرانی ہوں گی، کچھ کوئی ہو سکتا ہے بالکل نئی بھی ہو، کیونکہ جو بائکرز ہیں وہ پہنچتے ہیں ان مقامات پر جہاں انٹرنیٹ اویلیبل ہے، تو وہاں سے یہ ان ویڈیوز کو تھرو کرتے ہیں۔ اب آپ یہ دیکھ لیں کہ میں آپ کو بھی جو شوکت میر صاحب ہیں ان کا میں خطاب آپ کو سنواتا ہوں، جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جو دھرنا ہے، جو 9 جون کا جو احتجاج ہے وہ ہوگا، اس میں کسی طرح سے کوئی کمپرومائز نہیں ہے، اور تمام کشمیری آئیں گے، اور یہ جو ہماری شہادتیں ہیں یہ ہمیں اپنے مقصد سے نہیں ہٹا سکتی۔ حق اور باطل کی جنگ ہے، حاکم اور محکوم کی جنگ ہے۔ ہم نے کبھی آج بھی بحیثیت ادارہ ہم پاک فوج کو برا نہیں کہیں گے، یہ بات ذہن میں رکھیں، ہم بحیثیت ادارہ پاک فوج کو کبھی برا نہیں کہہ سکتے۔ تو یہ ایک افسوسناک سچویشن ہے، یہ میں بیان کرتے ہوئے مجھے کوئی خوشی نہیں ہو رہی، اس لیے کہ ایک طرف پاکستان کے ادارے ہیں جو بڑے مقدم ہیں، اور دوسری طرف کشمیری جو دل و جان سے پاکستان کے ساتھ رہنے کے لیے تیار ہیں۔ یہ کوئی اس طرح کی جو پالیسی بنائی گئی ہے اس پر پولیٹیشنز جو ہیں پاکستان کے، میں خاص طور پر جو حکومتی اکابرین ہیں، مجھے نہیں پتا کس نے یہ پالیسی بنائی ہے، لیکن اب یہ خبریں آ رہی ہیں کہ بلاول بھٹو نے یہ کہا ہے کہ ہم مذاکرات کے لیے، ان کی جو آج شہباز شریف سے ملاقات ہے، ایک نکاتی ایجنڈا ہے، پیپلز پارٹی کے ذرائع یہ کہتے ہیں، اور اس میں صرف کشمیر کے معاملات پر بات ہوگی، اور وہ شہباز شریف صاحب کو مائل کریں گے کہ مذاکرات کیے جائیں۔ فیصل راٹھور نے بھی یہ بات کہی ہے جو وزیر اعظم آزاد کشمیر ہیں کہ ہم ایکشن کمیٹی کے ساتھ مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں۔ لیکن ایک سوال یہ آ رہا ہے کہ جب آپ نے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کو کالعدم قرار دے دیا، اس کے دفتروں کو سیل کر دیا ہے، ان کے لوگوں کو شیڈول 4 میں ڈال دیا ہے، تو پھر آپ یہ بتائیے کہ اب مذاکرات آپ دہشت گردوں سے کریں گے، کن سے کریں گے، کیسے مذاکرات ہوں گے، اور وہ لوگ جن کو آپ گرفتار کرنا چاہتے ہیں وہ کیسے آپ کے ساتھ بیٹھیں گے؟ اعتماد کی کون سی فضا ہے؟ تو یہ کیا ان کی گرفتاری کے لیے، ان کو پکڑنے کے لیے، لوگوں کے جذبات کو ٹھنڈا کرنے کے لیے مذاکرات کس چیز کے؟ 6 مہینے پہلے وہاں پر جو کشمیری ہیں اپنی جو مختلف ان کی ویڈیوز وہ پوسٹ کر رہے ہیں، اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ 6 مہینے پہلے مذاکرات ہوئے، اب عمل درآمد ہونا تھا، عمل درآمد کے موقع پر گولیاں ماری گئی ہیں، لوگوں کو مارا گیا ہے، ہمیں دہشت گرد قرار دے دیا گیا، تو اب یہ مذاکرات کا ڈھونگ کیا ہے؟ لیکن بہرحال پیپلز پارٹی یہ کہہ رہی ہے کہ ہم مذاکرات کے لیے آج شہباز شریف صاحب کو مائل کریں گے۔ دوسری جو انٹرنیشنل جو سٹوریز چل رہی ہیں وہ ایران اور اسرائیل کے درمیان اب آپس میں بھی میزائلوں کی ایکسچینج ہو رہی ہے، اور ٹرمپ جو ہے وہ ابھی تک کسی معاہدے پر آمادہ نہیں ہوا، اور جو پاکستان کے وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب نے جو فیلڈ مارشل کا ایک لفافہ، بند لفافہ جو سپریم ایرانی لیڈر کے لیے پہنچایا تھا، تو یہ ساری ڈیولپمنٹ اس کے بعد کی ہے۔
تو صورتحال جو ہے وہ بڑی گمبھیر ہے، اور اب لیٹ سی کہ کیا بنتی ہے۔ ایک اور پولیٹیکل موو میں اسے کہہ سکتا ہوں، کیونکہ سیاستدانوں کا ایک دوسرے سے ملنا جو ہے وہ ہمیشہ کوئی نہ کوئی رابطہ ہوتا ہے۔ چودھری نثار علی پرانے مسلم لیگی، خفا نون لیگ سے، میاں نواز شریف صاحب سے، ان کی جو خوش دامنہ یعنی ان کی جو ساس صاحب ہیں، ان کا انتقال ہوا، لیکن شہباز شریف صاحب وہاں پر افسوس کرنے گئے ہیں اور پورے ایک ڈیلیگیشن کو لے کے گئے ہیں۔ وزیر اعظم صاحب کے ساتھ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق بھی تھے، عطا تارڑ صاحب بھی تھے، اور بھی لوگ تھے۔ تو اس کو بھی ایک بڑے نئے انداز سے دیکھا جا رہا ہے، کیونکہ جو مسلم لیگ نون کی انٹرنل پالیٹکس ہے اس میں بھی ابال آ رہے ہیں۔ خاص طور پر بہت سارے نون لیگی یہ کہہ رہے ہیں کہ شہباز صاحب کو اتنی جلدی ایکسیپٹ نہیں کر لینا چاہیے تھا رزلٹ، اور یہ نہیں کہہ دینا چاہیے تھا کہ پیپلز پارٹی کو مبارکباد ہو، ابھی تو نتائج آنے تھے، ابھی تو الیکشن کمیشنر نے نتائج دیے ہی نہیں۔ اور 2024 میں بھی ایسا ہوا تھا، نون لیگ کے لوگ ہار کے گھر چلے گئے تھے، ان کو بلا کے کہا گیا تھا کہ لے جی آپ جیت گئے۔ تو لیکن شہباز شریف صاحب نے یہ جو کیا ہے وہ نون لیگ کی ایک انٹرنل جو پالیٹکس ہے اس کی بھی ریفلیکشن ہے۔ اس پر اگلے ویلاگ میں ڈسکس کریں گے۔ اجازت دیجیے مجھے اگلے ویلاگ تک، اللہ نگہبان۔